جامعہ پر، جے این یو پر، اے ایم یو پر، آندھرا تمل ناڈو میں آندھرا کی یونیورسٹی پر، جادب یونیورسٹی کلکٹا پر حملہ کرو گے، تب ایسے جلاد، ایسے ظالم جو ملک کو بندوق، رائفل، توپ اور بارود کے بدولت زندہ رکھنا چاہتے ہو، کشمیر کو انڈیا تو نہیں بنا سکے، انڈیا کو کشمیر بنا دی، کیا ہے جے این یو میں؟ سرک صاحب گنڈوں کی طرح پوری سنستھا ہے، پہلے آپ نے پولیس سے پٹوایا، پہلے آپ نے پولیس سے دھرندگی کی جازی، اور اس کے بعد گنڈوں کے بدولت اور پولیس کے پوری سازش کے تحت جو ہے جے این یو پورا امریکہ ایران کے خلاف بات کر رہا ہے کہ ایران پر حملہ مت کرو، ایران میرا بھائی ہے، اس ملک کا بھائی ہے بھیا میرے بھائی، تو یہ تو آج سے حملہ ہے کیا؟ جے این یو پر کب سے حملہ ہے؟ جامعہ پر حملہ، اے ایم یو پر حملہ، اتر پردیش کی پوری ڈیموکریسی سماپت ہو گئی، یہ جلاد یہ سمویدھان کے شپتھ لے کے بولیں گے میں بدلا لوں گا، یہ جلاد لوگ کیا بولیں گے یہ کہ میں خون کہاں صبح ہوں گا؟ کیا ہوا ایک بچی کے ساتھ بلاتکار کیا سپاہیوں نے، کاروائی ہوئی؟ مدرسے میں ڈھک کر کے بچوں کے ساتھ بلاتکار کیا، کاروائی ہوئی؟ کیا چاہتے ہو آپ؟ اتہاس پر چوٹ ہے یہ، یہ 73% لوگوں کی آزادی پر چوٹ ہے، وہ لوگ جس کے پاس کاغذ نہیں ہے 73%، اس کو کہہ رہے ہو آپ؟ آپ رہو گے غیر مسلم، یہاں رہیں گے سیکولر کے آئیڈیولوجی سے رہیں گے، لیکن انہیں ان کی زمین ادانی کی ہو جائے گی، ان کے رائٹس نہیں ہوں گے، یہ کیا ہے؟ اتہاس آدیواسی کا، اتہاس دلتوں کا، اتہاس والمیکی کا، اتہاس مہابھارت کا، اتہاس شیو کا، اتہاس نانک کا، اتہاس بدھ کا، اتہاس محمد کا، اور تم بات کرو گے ہم سے؟ کیا یہ ملک کیا چاہتا ہے؟ روزگار آپ لائن میں کھڑا کرتے جا رہے ہو، کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ، کبھی نوٹ بندی، کبھی جی ایس ٹی، کبھی 15 لاکھ، کیا ہے یہ؟ اس لیے یہ نہیں چلے گا، یہ دنیا اس کا ویروھ کر رہی ہے، آج امریکہ ویروھ کر رہا ہے ایران پر حملے کا، تو وہ ٹھیک ہے، ہم یعنی جے این یو آئیڈل اٹھائیں گے تو ہم راشٹر ویروھی ہو جائیں گے، یہ راشٹر کے دشمن، یہ مانوتا کے دشمن، کہیں نہ کہیں این آر سی کو لے کر ہی جو وواد اٹھ رہا ہے، اسے کس طریقے سے دیکھ رہا ہے؟ یہاں پر جو پردرشن ہو رہا ہے وہ بھی اسی مدعے کو لے کر ہو رہا ہے بھیا، وہی بات تو میں کہہ رہا ہوں، سیدھا ہے یار، ایک دم سیدھا ہی میں بولتا ہوں، یہ کون، یہ چور دروازے سے آنا چاہتا ہے، سی اے میں تم نے سمویدھان کے آرٹیکل 41-40، آپ کیا کسی دھرم اور جاتی، کل یہ آواز اٹھ جائے جس کی جتنی جن سنکھیا اتنی بھاگیداری، تب تو تلنگانہ کے مکھیہ منتری 1.3% جو برہمن ہے وہ کبھی نہیں بنیں گے، تب تو کاسٹ وار ہو جائے گا، ہمارے ملک میں سمویدھان اس کی اجازت دیتا ہے، آپ یا تو سبھی دھرم کو لاؤ، یا تو آپ دھرم کے آدھار پر سی اے مت کرو، آپ افغانستان کو کیوں لائے، اور افغانستان کو لانا چاہتے ہو تو آپ سری لنکا کو کیوں نہیں، نیپال کو کیوں نہیں، برما کو کیوں نہیں، بھوٹان کو کیوں نہیں، آپ میانمار کو کیوں نہیں، آپ چاہتے کیا ہو؟ صرف ہندو مسلمان کرنا، آپ کا ایجنڈا ہندو مسلمان، طلاق نہیں ہوا، جب شریعت پر آپ نے چوٹ کی تب مسلمانوں نے کہا میرا ملک سب سے بڑا، جب آپ مندر مسجد کے سوال پر آستھا پر چوٹ کیا مسلمانوں نے کہا نیائے کا فیصلہ اور سمویدھان میرا، جب 370 پر آپ کشمیر کو انڈیا تو نہیں بنا سکے، انڈیا کو کشمیر بنانے چل دیے، یہ ڈیموکریسی